बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने आज कौमी उलमा जो कन्वेंशन है उससे ख़िताब करते हुए एक नहीं बहुत सारे पैगामात दिए हैं, और जिनको पैगामात दिए हैं वो उन तक पहुंच गए हैं। वो मुल्क के अंदर भी मौजूद हैं और मुल्क के बाहर भी मौजूद हैं। जनाबे वाला और फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिस तरह आज आर्मी चीफ की मौजूदगी में उनकी तारीफ़ और तौसीफ़ की, और ये कहा, उनका एक जुमला था कि इस वक्त जो फ़ौज और सिविल हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात हैं, बेहतरीन ताल्लुकात हैं, इसकी मिसाल गुज़श्ता 44 साल में नहीं मिलती। जिनकी उन्होंने सेम पेज की बात की है, आज एक मरतबा फिर सेम पेज की बात की है। अल्लाह करे ये सेम पेज रहे। और इसका उन्होंने जो बयान किया ना, वो मौजूदा सूरत हाल है, मुआशी सूरत हाल, उसके तनाज़ुर में उन्होंने ये बात की है। एक तो जो आर्मी चीफ की तकरीर का जो मैसेज है वो बड़ा लाउड एंड क्लियर है कि फसाद फिलर्स, ज़मीन पर फसाद की इजाज़त उन्होंने कहा कि किसी को नहीं है, ये सबसे बड़ा जुर्म है। नंबर 2, दूसरा मैसेज, जो शरीयत और आइन को नहीं मानता वो पाकिस्तानी नहीं है, वो हम उसको पाकिस्तानी मानते ही नहीं। नंबर 3, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे, किसी ने पाकिस्तान में इंतशार की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि हम उसके आगे खड़े होंगे। नंबर 4, उन्होंने कहा कि इस मुल्क पर लाखों आसिम मुनीर, साथ ही साथ ये भी कहा लाखों सियासतदान और लाखों उलमाए कराम कुर्बान। 5वां पैगाम ये भी कहा कि एहतजाज ज़रूर करें लेकिन पुरअमन कर रहें, शिद्दत पसंदी की इजाज़त नहीं है। 6वां पैगाम सोशल मीडिया के हवाले से बात की कि ये इसके ज़रिए इंतशार फैलाया जाता है। फिर नामूसे रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की, वो मैंने आपको बता दिया। फिर एक और पैगाम कि रियासत की अहमियत अगर जाननी है, नंबर 7, रियासत की अहमियत अगर जाननी है तो इराक़, शाम और लीबिया से पूछे। 8वां पैगाम उलमा इकराम की ज़िम्मेदारी क्या बनती है कि वो शिद्दत पसंदी और तफरीक की बजाय तहम्मुल और इत्तेहाद को तरगीब दे। 9वां पैगाम मगरबी तहज़ीब और उनका रहन सहन हमारा आइडियल नहीं है। और इस हवाले से उन्होंने अल्लामा इकबाल का एक शेर भी पढ़ा कि अपनी मिल्लत पर कयास अक़वाम मगरब से न कर, ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। इनकी जमीयत का है मुल्क व नसब पर इन्हिसार, क़ुव्वत मज़हब से मुस्तहकम है जमीयत तेरी। फिर एक पैगाम मौजूदा सूरत हाल जो बांग्लादेश में पैदा हुई। 10वां पैगाम उन्होंने उसके तनाज़ुर में भारत को दिया, बांग्लादेश की सूरत हाल के तनाज़ुर में, और क्लियर कट मैसेज दिया। और ये बड़ा कीमती जुमला जो आर्मी चीफ ने कहा, उन्होंने कहा कि जो ये कहते थे कि हमने 2 कौमी नज़रिए को खलीज बंगाल में डबो दिया है, वो आज कहाँ है। ये भारत को 2 टोक जवाब है, जो बांग्लादेश को अपनी प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा था, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहा था, और मुद्दतवा का नज़रिया फ़रोग़ पा रहा था। और ये हसीना वाजिद और उसका टोला 2 कौमी नज़रिए को दफन करने की बातें कर रहा था।
وہ سب ختم ہو چکا۔ 11واں پیغام کشمیر تقسیم پاک و ہند کا ایک نامکمل ایجنڈا ہے، واضح پیغام دے دیا۔ اور 12واں پیغام فلسطین پر ڈھائے جانے والے مظالم دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے، سبق بھی بتا دیا۔ سبق کہا کہ ہم نے اپنی حفاظت خود کرنی ہے اور پاکستان کو مضبوط بنانا ہے۔ 13واں پیغام انہوں نے افغانستان کو دیا کہ لاکھوں افغانیوں کی ہم نے 40 سال سے زیادہ عرصے تک جو ہے وہ میزبانی کی ہے۔ ہم انہیں سمجھا رہے ہیں کہ فتنہ خارج کی خاطر اپنے ہمسایہ برادر اسلامی ملک اور درینہ دوست سے مخالفت نہ کریں۔ تو یہ فتنہ الخارج کے حوالے سے بھی بہت بڑی جو انہوں نے بات کی، اس میں بھی علامہ اقبال کا جو شعر تھا وہ انہوں نے پڑھا، اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ تو حضور والا یہ آرمی چیف کی آج کی جو تقریر ہے اس کے اندر 13 پیغامات ہیں اور سمجھداروں کے لیے اشارہ کافی ہے، سمجھداروں کے لیے اشارہ کافی ہے۔ دوسری جو موضوع ہے وہ کہ صدر مملکت آصف زرداری نے الیکشن ترمیمی ایکٹ کے اوپر دستخط کر کے اس کو قانون جو ہے وہ بنا دیا ہے، اور اس قانون کے بننے کے بعد جو سب سے بڑا دھچکا لگا ہے پی ٹی آئی کو وہ یہ ہے کہ اب یہ جو 41 لوگ ہیں جن کے بارے میں الیکشن کمیشن نے بھی سپریم کورٹ سے پوچھا ہے کہ اب ان کی حیثیت کیا ہوگی، اس قانون کے بعد یہ 41 اور پی ٹی آئی میں شامل ہونے والے 39 جو کہ پہلے سنی اتحاد کونسل تھے وہ 39 یعنی کہ 80 لوگ یہ دوبارہ سنی اتحاد کونسل میں چلے گئے۔ سیدھی سی بات ہے، یہ سارے سنی اتحاد کونسل میں چلے گئے ہیں، یہ پی ٹی آئی میں نہیں گئے، کیونکہ جو دستخط کر کے قانون صدر مملکت نے بنا دیا اس میں لکھا ہوا ہے اور اس کا اطلاق 2017 سے ہو گیا ہے، اس میں لکھ دی گئی یہ بات کہ جو ایک شخص آزاد امیدوار جیت کر کامیاب ہو کر 3 دن کے اندر ایک پولیٹیکل پارٹی جوائن کرتا ہے تو وہ اس کو تبدیل نہیں کر سکتا۔ اب ہوا یہ، اچھا اس کا اطلاق چونکہ 2017 سے ہو گیا، اب ہوا یہ کہ جن کا کیس لڑنے سپریم کورٹ میں یہ گئے تھے اور ان کو تحریک انصاف کا ڈکلیئر کر دیا گیا، جو نہیں مانگا تھا وہ بھی فل کورٹ نے دے دیا اکثریتی فیصلے میں، اب وہ واپس ہو گیا سارا۔ اب چونکہ ان 80 کے 80 لوگوں نے سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے اپنی وہ سرٹیفکیٹ جمع کروائے تھے تو اب وہ سرٹیفکیٹ بحال ہو گئے ہیں۔ بے شک اس کے اوپر الیکشن کمیشن رہنمائی لے گا، لیکن یہ قانون بننے کے بعد اس کی روشنی میں، کیونکہ اس میں لکھا ہوا ہے اگر آپ نے کامیابی کے 3 دن کے اندر ایک پولیٹیکل جماعت جوائن کر لی، جو کہ لوگوں نے جوائن کر لی تھی اور سنی اتحاد کونسل جوائن کی تھی، تو پھر آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ یہ ان کے اوپر بہت بڑی قدغن لگ گئی، یہ ایک پنڈورا باکس کھلے گا۔ سپریم کورٹ میں چیلنج انہوں نے کر دیا، پنڈورا باکس اس کے اوپر کھلے گا، آوازیں نکلیں گی، چیخو پکار جاری ہے
لیکن بادی نظر میں نظر آ رہا ہے کہ یہ سیٹیں ان کو نہیں دی جائیں گی. میں آپ کو یہ ایسے ہی رہیں گی، نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنو، ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، یہ والا حال ہوگا. حکومت کو بھی نہیں ملنے والی. ان کی حیثیت اب یا تو یہ اپنے آپ کو آزاد ڈکلیئر کریں گے وہ جماعت چھوڑ کر، یا پھر یہ سنی اتحاد کونسل میں رہیں گے. اس کی تشریح بھی اب عدالت سے مانگی گئی ہے، لیکن قانون آڑے آ جائے گا کیونکہ اطلاق 2017 سے کر دیا گیا، اور پھر اس میں یہ بھی لکھ دیا گیا کہ کوئی عدالتی فیصلہ اس قانون کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا. اب بتائیں، پھنس گئے نا، پھنس گئی جان شکنجے اندر، جائیں تو کدھر جائیں. بہرحال یہ پنڈورا باکس کھلے گا اور اچھا خاصا کھلے گا. لیکن آرمی چیف کے آج کے پیغامات سب کے لیے ہیں. ان پیغامات کے اوپر غور لازمی کیجیے گا، کیونکہ یہ پیغام سب کے لیے بہت کلیئر، دو ٹوک اور واضح ہے. پاکستان زندہ باد.